بس تشيك. الحمد لله الذي كرمنا بنعمة الإيمان. الحمد لله الذي كرمنا بنعمة الإيمان وشرفنا بنعمة القرآن وشرفنا وعظمنا بنعمة الإسلام. والحمد لكريم الرحيم الحنان والحمد لعظيم المنان والثناء لله وحده لا شريك له في الملك والملكوت لا شريك له في العزة والجبروت لا شريك له في القدرة والكمال والرفعة والصمدانية والألوهية وحده في ذاته وصفاته وأسمائه وأفعاله لا شريك له في الكمال هو المنزه من كل عيب ومبرأ من كل ريب لا شريك له ولا مقابل له ولا مكاظم له ولا مداين له وحده بالكمال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتصرف بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تدبيرا وتقديرا والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات باسط الأرض ورافع السماوات منزل الآيات الذي يسمع ضجيج الأصوات باختلاف اللغات على تفنن الحاجات من أقطار الأرض والسماوات والصلاة والسلام على صاحب الآيات البينات وعلى آله وأصحابه الطيبين والطيبات الطاهرين والطاهرات رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله جل وعلا في تنزيل العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آپ کی خدمت میں اللہ رب العزت کی لاریب بے مثال اور لا یزال بے عیب کتاب قرآن
قرآن مقدس میں سے آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں. بارگاہ ربانی میں التجا دعا ندا ہے کہ اللہ کریم صحیح صحیح قرآن و سنت کے مطابق کہہ سکنے کی توفیق عنایت فرمائے. اور تمام تر حاضرین ناظرین سامعین غائبین کو اللہ اپنی رضا کی خاطر صحیح معنوں میں قرآن و سنت کی سمجھ عطا فرمائے. اصل بیان تو حضرت امیر محترم کا ہوگا، میں تو نا عالم ہوں، طالب علم ہونے کی حیثیت سے حضرت مولانا مفتی عبد السمیع صاحب حافظہ اللہ ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آپ کی زیارت کا شرف حاصل کرنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. یہ تو ایک علم کا ایک مرکز ہے، یہاں پہ تو ماشاءاللہ ڈے اینڈ نائٹ 24 آور 24 گھنٹے یہاں پہ تو اللہ کی دین کی خدمت ہو رہی ہے. تو یہاں پہ ہم جیسے حقیر طالب علم کم علم لوگ ہم اس بات کو مناسب بھی نہیں سمجھتے کہ علماء کی موجودگی میں زیادہ دیر آپ کا ٹائم ویسٹ کیا جائے. اصلاً جی تو لزیارت لشرف زیارتکم، کوئی تقریر شکریر تو اصل مولانا کی ہوگی، تو ہمیں یہ جگہ یہ علماء آپ لوگ ہمارے ساتھ جو آپ لوگوں کا تعلق ہے کوئی دنیاوی تعلق نہیں، یہ ایک محبت یہ ایک ربط اتصال تعلق یہ ایمانی اور قرآنی تعلق ہے. اللہ کریم اس تعلق کو مرنے کے بعد جنت میں بھی اسی ربط اور اتصال کے ساتھ ہمیں جنت میں جمع فرمائے، اور آپ کی محبت کو اللہ کریم اور زیادہ مزید توفیق عنایت فرمائے. تقریریں ماشاءاللہ آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہو، آپ کی توجہ کی ضرورت ہے، ایک دو باتیں آپ کو سمجھانی ہیں جو کہ بڑی اہم چیز ہے. پہلی چیز یہ ذہن میں رکھو کہ جو چیز اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مقدس میں آئے اس سے اہم کوئی چیز دنیا میں نہیں ہو سکتی. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فضل کلام اللہ علی سائر الکلام کا فضل اللہ علی خلقی، جس طرح اللہ کو خالق ہونے کے ناطے سے مخلوق پہ فضیلت ہے، اسی طرح قرآن کو آسمانی اور دنیاوی کتابوں کے اوپر سب سے فضیلت ہے. جس طرح اللہ کے علاوہ خالق کوئی اور کوئی نہیں، قرآن جیسی کوئی کتاب بھی اور نہیں ہے. یہ آیت کی تشریح بڑی لمبی ہے، صرف ایک جملہ اللہ کریم نے فرمایا. یہ سورۃ حجرات کی آیات ہیں، ان میں آخر میں قرآن نے کہا حبب الیکم الایمان وزین فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان. آیت ختم ہوتی ہے اولئک هم الراشدون. اب بس، اب راشدون کون لوگ ہیں، رشد کیا ہے اور اس کی علامات کیا ہیں، اور جو راشدون کیسے آدمی ہوتا ہے اور اس کی جزا کیا ہے، اللہ کریم نے کیا ایسے لوگوں کے لیے ذکر کیا ہے. رشد رشدہ قرآن مقدس میں اول سے لے کے آخر تک تم اگر دیکھو 19 مقامات پہ اللہ کریم نے ذکر کیا ہے. شاید کہ تم نے کبھی اس لفظ کے اوپر توجہ کی ہے یا کہ نہیں کی. اگر آپ کو معلوم ہے پہلے تو میں یاد کروا دیتا ہوں، اگر نہیں معلوم تو بتا دیتا ہوں. یعنی رشد جو ہے اولئک هم الراشدون. من هم هؤلاء، یہ کون لوگ ہیں، وما هي الرشد.
رشد کیا ہے، ومن هم الراشدون، راشدون کون ہیں، وما جزاء الراشدين، راشدین لوگوں کی جزا کیا ہے، ہدایت اور رشد میں فرق کیا ہے. ہدایت قرآن مقدس نے بہت سے مقامات پہ ذکر کی. اب ہدایت بھی دو قسم کی ہوتی ہے. اب اصل میں صرف اگر آپ میرے پاس یہاں پہ آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ بیٹھے ہو، اگر آپ کو قرآن کا لفظ سمجھ نہ آئے تو آپ کا بیٹھنا اور میرا شور مچانے کا کوئی فائدہ نہیں. آپ یہاں پہ آئے ہو کو قرآن کی بات سننے کے لیے. اگر آپ کو قرآن کی بات سمجھ نہ آئے تو لاؤڈ سپیکر میں میرے شور کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. توجہ آپ کی ہے؟ اب قرآن نے کہا اولئک هم الراشدون. اب دیکھو ذرا بات سمجھنا، قرآن کا ایک لفظ سمجھنا، قرآن کی ایک آیت سمجھنا، ایک لفظ سمجھنا، خیر من عبادت لیل و نہار، دن رات کی عبادت سے افضل ہے قرآن کی ایک آیت کا سمجھ لینا. اب صرف رشد کیا ہے، راشدون کون ہیں، ان کی علامات کیا ہیں، جزا کیا ہے، میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں کہ نہیں؟ رشد کیا ہے، راشدون کی علامات کیا ہیں، کون لوگ ہیں، جزا کیا ہے. اب قرآن مقدس میں بہت سے مقامات پہ ذکر کیا گیا. اب تم نے موسیٰ علیہ السلام کا اور خضر علیہ السلام کا واقعہ سنا. موسیٰ علیہ السلام مصر سے چلے او مجمع البحرین، تو وہاں پہ خضر علیہ السلام کے پاس کیا لینے گئے تھے، کیا لینے گئے تھے؟ نا، تم نے قرآن دیکھو 16 سے پارا ہے، وہاں پہ رشد لینے کے لیے گئے ہیں. کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے، ادب سکھایا، هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا هل اتبعك، کیا میں آپ کی پیروی کر سکتا ہوں، کس لیے آئے ہو؟ على ان تعلمني مما علمت رشدا، کیا آپ مجھے وہ رشد سکھا سکتے ہیں جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے. علم اور چیز ہے، رشد بڑی اہم چیز ہے. اللہ کریم نے کیوں موسیٰ علیہ السلام اور یوشع بن نون کو فرمایا اپنا کھانا دانا راشن لے کے جاؤ سفر کرنے کے لیے؟ تو قرآن جو سبب ذکر کرتا ہے وہ کیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام وہاں پہ کیوں گئے ہیں. قرآن نے خود ذکر کیا هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت، کہو کیا؟ قرآن کا لفظ ہے، کیا ہے؟ مما علمت رشدا. اب سمجھو ذرا رشد کیا ہے. پہلے ایک ہوتی ہے ہدایت اور ایک ہوتا ہے رشد. ہدایت کیا ہے؟ الطریق الموصل الى الغایہ. ہدایت کہا جاتا ہے ایسے راستے کو جو تمہیں منزل مقصود تک پہنچائے، ٹھیک ہے. اب رشد کیا ہے؟ قرآن نے ہدایت کے مقابلے میں ہے ضلالت، اور رشد کے مقابلے میں کیا ہے؟ اب رشد کیا ہے، ذرا آپ کی توجہ میری طرف ہونی چاہیے، اگر بات سمجھ نہ آئی تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اب قرآن نے کہا لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. رشد کے مقابلے میں غی، ہدایت کے مقابلے میں ضلالت ہے. اب ہدایت ایسا راستہ جو بندے کو منزل تک پہنچائے، اب رشد کیا ہے؟ فرق دونوں میں کیا ہے؟ ہمیشہ یاد رکھنا ہدایت کا تعلق علم سے ہوتا ہے، رشد کا تعلق عمل سے ہوتا ہے. الاستقامت فی العمل، عمل میں استقامت ہے رشد. الاستقامت فی العلم، علم میں استقامت ہدایت ہے.
علم میں استقامت ہدایت ہے، الاستقامت فی العمل، عمل میں استقامت جو ہے وہ رشد ہوتا ہے. اب آسان لفظوں میں کیا ہے، جہاں پہ ہدایت چڑھتے چڑھتے ختم ہونے لگتی ہے وہاں پہ رشد شروع ہونے لگتا ہے. ایک آدمی پہاڑوں کی چوٹیوں پہ چلتا جا رہا ہے، اس نے دیکھا ایک پہاڑ پہ، دوسرے پہ، تیسرے پہ، چوتھے پہ، پانچویں پہ، آخر کار سب سے اوپر والی چوٹی پہ چلا گیا. اب آدمی کہنے لگا میں نے تمام چوٹیوں کو سر کر دیا ہے، ابھی میرے سر کرنے والی کوئی اور چوٹی باقی، میں سب سے اونچے پہاڑ کی اونچی چوٹی پہ پہنچ چکا ہوں. اب قرآن نے رشد کو کس سے تعبیر کیا ہے، ہدایت کی سیڑھیوں پہ چلتے چڑھتے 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 ہدایت کی سب سے اونچی چوٹی کا نام اللہ نے رشد رکھا ہے. علم اور عمل دونوں میں استقامت ہو تو رشد ہوتا ہے. اب علم میں استقامت ہو تو ہدایت ہوتی ہے. اب یہ درجہ قرآن اٹھا کے دیکھو، یا تو انبیاء کو ملا ہے یا پھر انبیاء کے بعد ملا ہے تو صرف محمد کے صحابہ کو ملا ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کے صحابہ کے لیے راشدون کا کلمہ ذکر نہیں کیا، اس لیے کل راشد مہتد ولیس کل مہتد راشد، ہر راشد ہدایت یافتہ ہوتا ہے لیکن ہر ہدایت یافتہ راشد نہیں ہوتا. بات کو میری سمجھ آ رہی ہے کہ ایسے اوپر سے گزر رہی ہیں؟ اگر نہیں سمجھ آ رہی تو ہم دوسری طرف چلے جاتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ الاستقامت فی العمل الرشد والہدایت الاستقامت فی العلم، جب تیرے علم میں استقامت آئے ہدایت ہے، جب تیرے عمل میں استقامت آئے رشد ہے. جہاں پہ ہدایت کی انتہا ہونے لگتی ہے وہاں پہ رشد کی ابتدا ہونے لگتی ہے. اب قرآن سن ذرا، قرآن میں تمہیں معانی جو ہے وہ پتا چلے. اب راشدون کون ہوتے ہیں؟ تین بڑی علامات یاد رکھنا. سب سے پہلے جب رشد آتا ہے دنیا کا خوف ختم. بات سمجھ آئی؟ علامات، پہلی علامت قرآن نے کیا ذکر کی ہے، فرمایا جب رشد آتا ہے دنیا کا خوف ختم. دوسری علامت کیا ہے؟ جب رشد آتا ہے اعلیٰ درجے کا یقین اور توکل اللہ کی ذات پہ آتا ہے. جب رشد آتا ہے پھر سب سے زیادہ دل میں محبت اللہ اور اس کے رسول کی ہوتی ہے. باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ اب قرآن نے کیا کہا، ابراہیم پیغمبر کے بارے میں، یعنی یہ کوئی معمولی چیز نہ سمجھنا کہ رشد بڑی اہم چیز ہے. اللہ سے جب اللہ تمہیں ہدایت دے، اللہ کریم سے رشد طلب کر. اللہم اجعلنا من عبادک الراشدین، معنی کیا ہے، یا اللہ جو تیرے راشدین بندے ہیں ہمارا شمار ان میں کر. کیوں، کیسے ہوگا؟ فرمایا پھر تیرے دل میں اللہ کے علاوہ کسی کا خوف ہو، پھر آخری درجے کا تیرا توکل ہوگا تو اسی کی ذات پہ، اس کے علاوہ کسی اور پہ ہو سکتا. اب اللہ کریم، ابراہیم پیغمبر تھے، چیخے کے کنارے پہ جبریل نے بڑے سوال کیے لیکن ابراہیم پیغمبر نے کوئی بات بھی مانی. فرمایا اسمع و آرا، جو ہے میرا الہ وہ ہے، میرا توکل اس کے اوپر ہے. حسبی ان سوالی علمہ بحالی، مجھے سوال کے لیے وہ کافی ہے، اس کو میری حالت معلوم ہے. تو قرآن نے ابراہیم پیغمبر کے بارے میں کیا کہا، وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. وَلَقَدْ لامر قد ماضی پہ آئے، مانا قسم کا ضمیر متکلم کی طرف لوٹتی ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ، ہم نے ابراہیم کو رشد دیا ہے. جس وقت رشد آتا ہے تو دنیا کا خوف ختم،
جب رشد آتا ہے تو اعلیٰ درجے کا توکل اور یقین اسی پہ ہوتا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ, اس سے پہلے ہم نے ابراہیم پیغمبر کو رشد عطا کیا تھا, اسی لیے تو کہنے لگے حسبی ان سؤالی علمه بحالی, او جبریل مجھے تیری معاونت کی ضرورت کوئی نہیں, میرا وہ الہ ہے میرا وہ معبود ہے اس کو بتانے کی ضرورت. کیوں؟ وہ رشد اندر موجود ہے نا. جب رشد ساری نمرودی کافروں کی حکومت ایک طرف, ابراہیم گھبرائے اور ڈرے نہیں, کیوں؟ وہ اندر رشد تھا. اب دیکھ ذرا دوسری دلیل قرآن سے سن. اصحاب کہف جس وقت نکلے ہیں انہوں نے کچھ طلب نہیں کیا, شہزادے لوگ ہیں, کوئی وزیر قانون کا لڑکا, کوئی وزیر داخلہ کا لڑکا, کوئی وزیر خارجہ کا لڑکا, سارے امیر زادے شاہزادے لوگ ہیں, مکسلمین وحشلمین تملیخ دنیموس تیتونس, یہ جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے نکل کے دعا کیا کی ہے اللہ کریم سے, کچھ نہیں مانگا. کہنے لگے اللہ ہمیں صرف رشد دے, ربنا آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا, اللہ ہمیں رشد عطا کر اپنی طرف سے, ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت کوئی نہیں, ہمیں رشد دے. کیوں؟ جس وقت رشد آتا ہے پھر ڈائریکٹ تعلق اللہ کریم سے مضبوط ہوتا ہے, پھر دنیا کا ڈر خوف نہیں ہوتا, پھر اس کا یقین توکل اللہ کریم کی ذات پہ بھر جاتا ہے. کہنے لگے آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا, اللہ ہمیں اپنی طرف سے رشد عطا کر, اپنی طرف سے دے. کیوں؟ جس وقت رشد آتا ہے اللہ کریم سے تعلق مضبوط ہوتا ہے, مخلوق کا ڈر ختم ہوتا ہے, توکل اس وکیل پہ آخری درجے کا ہوتا ہے. اس لیے انہوں نے رشد مانگا اللہ کریم سے, ابراہیم پیغمبر کو اللہ کریم نے رشد عطا فرمایا ہے. موسیٰ پیغمبر خضر پیغمبر کے پاس لمبا زمانہ سفر کر کے جا کے ان سے رشد مانگا ہے. مما علمت رشدا, او مجھے رشد سکھا جو اللہ کریم نے تمہیں دیا ہے. انبیاء کے بعد اگر راشدون کا لقب ملا ہے تو صرف غلامان محمد کو, اگر راشدون کا لقب ملا ہے تو جان سارا نے پیغمبر کو, صحابہ کرام کو. کیوں؟ اللہ کریم نے تعریف کی ہے کہ میرے پیغمبر اولائکا ہم, ہم ضمیر جمع کے لیے راشدون کے اوپر الف لام کو داخل کر کے معرفہ کیا ہے. فرمایا اولائکا ہم الراشدون, معنی رشد کا کیا ہے؟ الاستقامت فی العمل والانسان فی الہدایت علی قمت الجبل, جس وقت انسان ہدایت میں چڑھتے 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 جس وقت آخری چوٹی پہ چلا جائے, ہدایت کی آخری چوٹی پہ چلا جائے, اللہ کریم نے ان کا نام راشدون رکھا ہے. تو قرآن نے کیا بیان کیا؟ اولائک ہم الراشدون, میرے پیغمبر جو تیرے جانسار ہیں, جو تیرے صحابہ ہیں, جو تیرے جانباز ہیں, جو تیرا لشکر ہے, جو تیری جماعت ہے, جو تیرے فوجی ہیں, جو تیرے متبعین ہیں, جو تیری پیروی کرنے والے ہیں, میں نے ستر القاب اللہ کریم نے قرآن مقدس میں صحابہ کے ذکر کیے ہیں, لیکن تمام القاب کے بعد خلاصہ قرآن نے ذکر کیا ہے اولائک ہم الراشدون.
میرے پیغمبر اس سے بڑھ کے جملہ کوئی نہیں. کیوں؟ کسی جگہ پہ فرمایا المؤمنون القانتون التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله القانتين تائبين عابدين طيبين طاهرين مخلصين صابرين خاشعين ذاكرين عالمين حافظين متقين والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار. فرمایا میرے پیغمبر یہ تیرے جانصار ہیں, یہ سابقون بھی ہیں, اولون بھی ہیں, مہاجرین بھی ہیں, یہ انصار بھی ہیں, یہ مومنون بھی ہیں, متقون ہیں, مخلصون ہیں, موحدون ہیں, حامدون ہیں, تائبون عابدون ساجدون حامدون راکعون ذاکرون خاشعین لوگ بھی ہیں. فرمایا یہ میری تسبیح کرنے والے, میرا ذکر کرنے والے, بڑے حلم والے, بڑی بردباری والے, ہمیشہ تسبیح کرنے والے, یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفکرون فی خلق السماوات والارض. فرمایا دن رات میری تسبیح کرنے والے, لیکن سن میرا پیغمبر جیسے میں نے کہا اولئک هم المؤمنون حقا. سن حقیقی مومن بھی یہ ہیں اولئک هم الراشدون. ایمان کے ساتھ ساتھ یہ ایمان کی چوٹی کے اوپر جا چکے ہیں, ہدایت کے اوپر سوار ہو چکے ہیں. ہدایت نیچے ہے, رشد اوپر ہے. ہدایت نیچے ہے, رشد اوپر ہے. جیسے تم میں سے کوئی آدمی اونٹ کے اوپر سوار ہو, نکیل اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اونٹ ادھر ادھر جا سکتا, اونٹ کا بہت بڑا حجم ہے, تمہارا حجم چھوٹا ہے, تو نے اس کو کور کر لیا, اس کی لگام پکڑ لی, تم اس کے اوپر قابض ہو گئے. اب اونٹ کوشش بھی کرے بھاگنے کی بھاگ سکتا؟ تو قرآن نے رشد کا معنی کہ فرمایا یہ ہدایت کے اوپر ایسے سوار ہو چکے ہیں, اگر ہدایت ان سے نکلنے کی کوشش بھی کرے میں خدا گواہ ہوں ہدایت نہیں نکل سکتی. یعنی یہ ہدایت کے اوپر قابض ہو چکے ہیں, اسی لیے یہ درجہ ہوتا ہے رشد کا. فرمایا ہدایت کوشش بھی کرے تو نکل سکتی, انہوں نے بھائی ہدایت پہ قبضہ کر لیا ہے, اب یا اللہ تو ہمیں کدھر سے ملے گی؟ فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا. اگر تم نے ہدایت لینی ہے تو میرے محمد کے صحابہ کے پیچھے چلنا شروع کر دو, پیچھے چلو گے تو تم ہدایت یافتہ. اولئک هم المهتدون اولئك هم المؤمنون حقا اولئك هم الفائزون اولئك هم الصادقون اولئك هم الصديقون اولئك كتب في قلوبهم الايمان اولئك حزب الله اولئك هم المؤمنون حقا. اب کیوں راشدون ہے یا اللہ, کیوں ہدایت نہیں نکل سکتی؟ اب قرآن سمجھ ذرا. اللہ فرماتے ہیں اس لیے کیوں یہ رشد میں پہنچ چکے ہیں, تو جب راشدون ہو وہ ہدایت پہ قابض ہو جاتے ہیں نکل سکتی. وجہ فرمایا ایک اور ہے, کیسے؟ یہ تو ایسے لوگ شور مچاتے رہیں گے لا یعذ باللہ ارتد الناس الا ثلاثہ, کہ سارے صحابہ لا یعذ باللہ مرتد ہو گئے, صرف تین صحابہ بچ گئے لا یعذ باللہ. یہ تو ایسے قیامت تک لوگ صحابہ کے بارے میں غلیظ زبان استعمال کرنے والے رہیں گے, لیکن صحابہ کے ایمان اور ہدایت میں فرق آ سکتا؟ فرمایا راشدون, اب قرآن اٹھا کے دیکھو. فرمایا کیوں ہدایت ان سے جدا نہیں, یہ ہدایت سے جدا کیوں یا اللہ؟ اللہ فرماتی ہے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, مخلوق کا لکھا مٹ جاتا ہے, میرا پیغمبر ان کے دلوں کے اوپر میں نے ایمان کو لکھا ہے. اب تمہیں پتا ہے اللہ کریم کی ساری صفتیں دائمی ہے کہ نہیں؟
اللہ کی صفت کیا ہوتی ہے؟ دائمی. اللہ تعالیٰ لکھ دے کوئی دنیا کی طاقت بھی مٹا سکتی. جب اللہ نے یہ فرمایا نا کتب فی قلوبہم الایمان تو پھر اللہ کریم نے لقب دیا اولئک هم الراشدون. یہ رشد کی آخری چوٹی کے اوپر میرا پیغمبر پہنچ چکے ہیں. ان کے ایمان میں کبھی بھی خلل آ سکتا؟ ان کا رابطہ ہمیشہ میرے ساتھ رہتا ہے. جب میرے ساتھ رابطہ مستقل ہو غیروں کی طرف نہ ہو. مولوی خلاف ہو جاتے ہیں بھئی ہم تو مسئلہ تویزوں والا تو ہم نہیں بیان کرتے. فرمایا جب صرف ہمارے ساتھ تعلق ہو تویز گنڈا منتر جادو سحر کہانت مولوی پیر قبر نظر نیاز وچھاڑ عرس میلے قوالیاں غیروں کے نام کی نظر نیازیں جب اس طرف جائے فرمایا پھر اس سے حیا والا مادہ ختم ہو جاتا. جب حیا والا مادہ ختم ہو جائے تو پھر قانون کیا ہے اضافہ تک الحیا ففعل ما تشاء جا پھر جو مرضی کر. تو رشد ملنے کی علامات کیا ہے؟ خالص ہو کہ تیرا رابطہ رہے اوپر کسی غیر کی طرف. اب ذرا دلیل دوں قرآن سے مان جاؤ گے؟ قرآن کی مانو مولویوں کو چھوڑو مولوی شولویوں کی باتوں کو نہ مانا کرو. سب مولویوں کی ہم بات نہیں کرتے. خیارکم خیارکم خیار العلماء وشرارکم شرارکم شرار العلماء. اچھے سے اچھے بھی علماء اور برے سے برے بھی. لیکن جو قرآن و سنت کی دعوت دینے والا عالم ہے وہ چلتا زمین پہ ہے اس کی پاؤں کے نیچے اللہ کے ملائکہ اپنے پر بچھاتے ہیں. جتنا اللہ نے مقام عالم کو زیادہ دیا ہے جب عالم پھسلنے لگے اتنی سزا بھی اللہ نے زیادہ دی ہے. تم اگر گناہ کرتے ہو تم اندر جا کے توبہ کر لو تمہاری توبہ قبول ہو جاتی ہے. مولوی جو سر عام گناہ کرے گا وہ اندر جا کے توبہ کرے اللہ اس کی توبہ قبول نہیں کرتا جب تک کہ سر عام توبہ نہ کرے. تمہارے لیے معاملات آسان ہیں مولویوں کے لیے معاملہ بڑا مشکل ہے. مولویوں کو اللہ نے اچھے مولویوں کو جزا بھی بڑی دینی ہے. جو برے مولوی ہیں سادتنا وکبراءنا فاضلون السبیل قیامت کے دن بھی کہیں گے یا اللہ یہ مولویوں پیروں نے ہمیں گمراہ کیا ہے. آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا یا اللہ ان کو عذاب بھی ڈبل دے. یعنی اچھے علماء کا مقام بھی بڑا تو جو عالم برا ہو جائے اس کی سزا بھی اللہ کریم نے بہت بڑی رکھی ہے. ہر اس عالم کی بات کو تسلیم کر جس کی بات کتاب اللہ کے مطابق ہے چاہے وہ عالم ہو یا جاہل وہ بڑا ہو یا طالب غنی ہو یا فقیر جس کی بات بھی اللہ کی کتاب کے مطابق ہے اس کی بات کو تسلیم کر شکلوں کی طرف نہ دیکھا کر. تو جس کی بات کتاب اللہ کے خلاف ہے چاہے وہ زمانے کا ولی بھی ہے اس کی بات کو تسلیم کرنے کا قرآن نے تمہیں حکم دیا نہیں ہے. فرمایا جس کا صرف رابطہ ہو اللہ کی ذات سے رشد کا پہلا درجہ کیا ہے. قرآن نے کیا کہا؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلِيَسْتَجِيبُوا لِي وَلِيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ اُجِيبُوا جو صرف مجھے بلائے میرے علاوہ کسی غیر کو مصیبت میں مجھے بلائے کسی اور کو یہ ہے لعلہم یرشدون. پھر اللہ کریم ان لوگوں کو رشد کے مقام تک پہنچاتا ہے. اب ذرا مثال دیکھ جس وقت رشد آتا ہے غیروں کا خوف ختم. جب رشد آتا ہے تعلق اللہ کریم کی ذات سے صرف ہوتا ہے. جب رشد آتا ہے وکیل اسی کو سمجھا جاتا ہے پھر کسی غیر کو. اب ذرا قرآن سے دیکھ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا
او میری قوم، یا قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. او میری قوم، او یعقوب پیغمبر کا آبائی علاقہ، وہ بیت المقدس میرے باپ دادا کا وہی علاقہ ہے، اصل تمہارا مسکن وہی ہے، ہم نے وہاں پہ جانا ہے، تو چلو میری قوم. کتب اللہ لکم، اللہ کریم نے تمہارے لیے فتح کو لکھ دیا ہے. اب ذرا دیکھنا، موسیٰ پیغمبر کی قوم نے کیا کہا؟ ذرا دیکھ، اللہ کریم نے موسیٰ کے صحابہ کو راشدون کیوں نہیں کہا، محمد کے صحابہ کو راشدون کہا ہے، فرق کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا بیت المقدس جانا ہے، قوم نے کیا کہا؟ قالوا یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. موسیٰ علیہ السلام، ہم کبھی وہاں پہ منہ بھی نہیں کریں گے، کیوں نہیں یا موسیٰ؟ اِنَّ فِيهَا قَوْمًا جَبَّارِينَ. موسیٰ، وہاں پہ امالکہ کی قوم بڑی سخت ہے، بڑی سخت قوم ہے، بڑے جنگجو لوگ ہیں. ان فیہا قوما جبارین وانا لن ندخلہا، لن ندخلہا، سرے سے کبھی ہم وہاں پہ منہ بھی نہیں کریں گے بیت المقدس کی طرف. فرمایا تو کب جاؤ گے؟ فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، وہ نکلیں تو پھر ہم جائیں گے، ورنہ ہم جا سکتے کیوں؟ ان فیہا قوما جبارین، وہاں پہ ایک سرکش امالکہ کی قوم ہے، وہ بڑے نیزہ بازی کے ماہر، تلوار زنی کے ماہر، قتل و غارت کے وہ بڑے ماہر لوگ ہیں، لہذا ہم وہاں پہ جا سکتے نہیں. صاف انکار کر دیا. اذهب انت وربك فقاتلا ان هاهنا قائدون، فرمایا موسیٰ علیہ السلام تم اور تمہارا خدا جا کے جہاد کرے، ہم تو جہاد کرنے والے نہیں ہیں، ہم تو ادھر ہی رہنے والے لوگ ہیں، کھانے پینے والے لوگ ہیں، کدھر جہاد پہ لے کے جا رہے ہو ہمیں؟ باہر کیف قوم نے انکار کر دیا، فرمایا وہاں پہ سخت قوم ہے. اب اس وقت جس وقت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یہ قوم تندرست ہے، صحت اور سلامتی عافیت کے ساتھ ہے، بالکل ٹھیک ٹھاک کھاتے پیتے لوگ ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا، انہوں نے انکار، انہوں نے کہا ہم وہاں پہ جا سکتے. اب یہاں پہ دیکھ، غزوہ احد ہوا، غزوہ خندق، صحابہ کرام کچھ واپس مدینہ میں آئے. جس وقت واپس آئے، ابو سفیان لوگ یہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے، احد کی لڑائی کے بعد ہی زخمی حالت ہے. بہر کیف صحابہ کرام زخمی حالت میں، ابو سفیان لوگ، جس وقت 70 صحابہ شہید ہوئے، انہوں نے بڑا زور شور لگایا، تو ہے اصل حقیقت میں وہ بھی فتح مسلمانوں ہی کی تھی، ظاہری تو تمہیں نظر آ رہی تھی، لیکن اگر تم اسباب قرآنی دیکھو تو اصل فتح مسلمانوں کی تھی. بہر کیف یہ 16 کلومیٹر کا سفر طے کر لیا کافروں نے مکہ کی طرف، مدینہ سے نکل کے. وہاں پہ جا کے شیطان نے کافروں کو ایک اور سبق دے دیا، انہوں نے کہا اللہ کے بندو، 70 آدمی ان کے شہید ہو گئے، وہ احد کے مقام پہ 70 آدمی شہید ہو گئے، باقی صحابہ زخمی ہیں. جو اسلام کا پودا نکلتا تھا، کوئی طریقہ ہو کہ آج دوبارہ حملہ کر کے اس اسلام کے پودے کو دفن کر دیا جائے، تاکہ اس کی شاخیں پھلیں اور پھولیں نہیں. اب یہ لوگوں وہاں پہ رک گئے، حمراء الاسد کے مقام سے ہٹ کے یہ قافلہ رک گیا کہ چلو دوبارہ حملہ کرتے ہیں. اب رکے ہیں، ابھی واپس پلٹے نہیں ہیں. شیطان نے لوگوں کو بھگایا، فوری آ کے مدینہ میں مسلمانوں کو خبر دے دی کہ بھائی کافر لوگ جو ہیں تمہارے اوپر دوبارہ حملہ کرنے لگے. صحابہ زخموں کی حالت میں،
زخموں میں چور ہیں، 70 لوگ شہید ہوئے مسلمانوں کے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ اعلان کیا، آپ نے فرمایا میرے صحابہ چلو کافروں کا پیچھا کرنا ہے، مکہ کی طرف چلو۔ اب جس وقت یہ اعلان کیا، اب دیکھ ادھر بنی اسرائیلی ٹھیک ٹھاک سالم صحیح صحت مند تندرست کھاتے پیتے لوگ، موسیٰ علیہ السلام نے کہا چلو تم نے جہاد بھی کرنا، وادخل الباب، بیت المقدس بستی کے دروازے تک پہنچنا تمہارا کام ہے، اللہ تمہیں فتح دے دے گا۔ یہ پھر بھی گئے، ٹھیک ٹھاک صحیح سالم تھے، گئے۔ ادھر صحابہ کرام زخمی حالت میں، زخموں میں چور ہیں، بڑے بڑے زخم ہیں، غم ہے، پریشانی ہے، دقت ہے، تکلیف ہے، جو ہے اوزار بھی کم ہیں، سامان جہاد بھی کم ہے، سواریاں بھی کم ہیں، حالت بھی زخمی۔ نبی علیہ السلام نے جب کہا کہ چلو نکلیں کافروں کا جا کے مقابلہ کرنا ہے، اب یہ صحابہ کرام اسی زخمی حالت میں محمد کے ساتھ چلنا شروع کر دیا۔ قرآن نے اس بات کو کیسے ذکر کیا، يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل۔ فرمایا لوگوں نے آ کے ڈرایا، ابلیس ملعون خدا آوازیں دے کے، اس کا لشکر بھی آوازیں دے کے آ کے لوگوں کو کہنے لگے، غلامان محمد کو ڈرانے لگے، کہنے لگے او کافر لوگ ادھر تیار ہیں، وہ تمہارے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن مسلمان لوگ جو ہیں ادھر موسیٰ پیغمبر ان کو کہتے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے وہاں پہ جانا، ان کی حالت بھی صحت عافیت سلامتی والی، ادھر زخمی حالت۔ قرآن نے کہا من بعد ما اصابهم القرح، قرح اور زخم ہوتا ہے، جرح اور زخم ہوتا ہے، بڑے بڑے زخم لگے ہوئے ہیں، یعنی ہمت جسمانی طور پہ کوئی نہیں، جسمانی طور پہ ہمت کوئی نہیں، لیکن ایمانی طور پہ میں خدا گواہ ہوں۔ الذین استجابوا للہ، علماء جانتے ہیں قرآن نے یہ نہیں کہا الذین اجابوا للہ والرسول، نہیں نہیں، باب استفعال ہے، الذین استجابوا، سین اور تا طلب ماخذ کے لیے آتی ہے، جس میں معنی اشتیاق کا ظاہر ہوتا ہے۔ معنی کیا ہے کہ میرا محمد تو نے جب اعلان کیا کہ چلو جہاد کے لیے، میں خدا سے پوچھ میرا پیغمبر ان کے دلوں میں تیری دعوت کو قبول کرنے کا، جہاد میں جانے کے لیے اگرچہ جسموں میں ہمت کوئی نہیں تھی، لیکن ایمانی طور پہ میں خدا سے پوچھ، ان کا شوق پہلے سے بھی زیادہ تھا۔ الذین استجابوا، بڑے خوش ہو کے شوق و محبت سے انہوں نے میرا محمد تیری دعوت کو قبول کیا۔ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم۔ فرمایا زخموں کی پرواہ نہیں، تلوار نیزے ٹوٹے پھوٹے پرواہ کوئی نہیں، پاؤں میں جوتے نہیں پرواہ نہیں، زرہ بھی کوئی نہیں، لیکن پرواہ کوئی نہیں، کیا کیا، استجابوا للہ
والرسول زخموں کی حالت ہے پھر بھی میرے پیغمبر انہوں نے تیری دعوت کو ٹھکرایا نہیں ہے تیرا اعلان ہوتا گیا ان کے دلوں میں جذبہ ایمانی اور شوق جہاد بڑھتا گیا ہے اب علامت ذرا راشدون کی دیکھنا راشد کون ہوتا ہے جس کا آخری درجے کا توکل ہو اللہ کی ذات پہ مخلوق کا ڈر اس کے دلوں میں اب قرآن نے آگے والی آیت میں کیا کہا الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم سارے لوگ جمع ہو کے میرے پیغمبر تیرے صحابہ کو ڈرانے لگے ان الناس قد جمعوا لكم سب لوگ جمع ہو کے فخشوہم تمہیں ڈرانے لگے راشدون کی علامت کا پتہ ہے کہ نہیں راشدون کون ہوتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کے علاوہ کسی غیر کا ڈر لا يخافون لومت لائم کسی ملامت والے کی ملامت کا بھی خوف نہیں ہوتا ان کے دلوں میں اگر ڈر ہوتا ہے تو صرف اللہ کا اللہ کے علاوہ وہ غیروں سے ڈرتے اللہ فرماتے ہیں ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم وہ جمع ہو کے ڈرانے لگے فخشوهم ادھر سے ابلیس بھی نعرے لگانے لگا وہ لوگوں کے پاس بڑا اسلحہ بڑے تلواریں بڑے نیزے بڑے سہم ہیں وہ تو قریب پہنچ گئے تمہارے اوپر حملہ آور ہونے لگے ہیں قد ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم وہ انہیں ڈرانے لگے کیا چاہیے تھا کہ حال بتا قرآن سے پوچھ کے نہیں اللہ ڈرے کہ کوئی نہیں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ وہ ڈرے نہیں تھے اللہ فرماتے ہیں فخشوہم وہ ڈرانے لگے انہوں نے کیا کیا فزادہم ایمانا قرآن نے یہ نہیں کہا فخشوہم مقابلے میں کیا آنا چاہیے تھا کہ لا یخشون وہ ڈرے قرآن نے مقابلے میں کیا کیا فخشوہم فزادہم ایمانا ایمانا لغت میں یہاں پہ ترکیب میں حال بنتا ہے فزادہم ایمانا ڈرے کوئی نہیں کیا ہوا ان کے ایمان اور زیادہ ہوا ان کا توکل اور زیادہ ہوا کتنا توکل ہوا کہنے لگ دوسری علامت کیا تھی راشدون کی کہ اس میں اس کے دل میں اللہ کے علاوہ کسی غیر کا خوف ہوتا اور آخری درجے کا توکل ہوتا ہے تو کس پہ آگے قرآن نے دوسرا سٹیپ ذکر کیا ہے فخشوہم فزادہم ایمانا ڈرے کوئی نہیں ایمان بہت زیادہ ہوا ہے تو اللہ فرماتے ہیں جس طرح ایمان زیادہ ہوا بھروسہ بھی ان کا میری ذات پہ اور زیادہ ہوا تو کیا کہنے لگے وقالو حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہ ہمیں اللہ کریم کی ذات کافی ہے ہمارا توکل اسی کے اوپر ہے ونعم الوکیل اس سے بڑھ کے کوئی بہترین وکیل متوکل ہو سکتا جس کے اوپر ہم نے توکل کیا دیکھ یہاں پہ رشد ہے توکل بھی اسی پہ جہاں پہ رشد ہو ڈر بھی اسی کا ہوتا ہے ادھر ابراہیم پیغمبر چیخے میں جس وقت بیٹھے ہیں تو ابراہیم پیغمبر نے وظیفہ کیا پڑا ہے بخاری شریف کی روایت ہے وظیفہ کیا ہے وہاں پہ حسبی اللہ ونعم الوکیل کیوں کہا کیوں آخری درجے کا توکل ڈر بھی کسی غیر کا ہوتا بھروسہ بھی کس پہ ہوتا ہے ابراہیم کے بارے میں قرآن نے کہا وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ ادھر قرآن کہتا ہے انبیاء کے بعد فرمایا اولئک هم الراشدون راشدون کی علامت کیا ہوتی ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی غیر سے ڈرتے دوسری علامت کیا ہوتی ہے کہ ان کے دلوں میں توکل ہوتا ہے تو کس کا اسی کا اب دیکھ رشد کے مقابلے میں ہوتا ہے غی ہدایت کے مقابلے میں آتی ہے زلالت زلالت آپ سمجھتے ہو گمراہی
اب قرآن نے رشد کے مقابلے میں غی لے کیا لا اکراہ فی الدین قد تبین رشد من الغی. اب غی کیا چیز ہوتی ہے جس کے مقابلے میں رشد آتا ہے؟ غی ایسی زلالت، ایسی گمراہی جو بندے کو ہلاک کر دیتی ہے، جو بندے کو. عربوں میں اونٹ کے بچے کو جس وقت بدہضمی ہوتی تھی نا، وہ بدہضمی سمجھتے ہو نا، اس کا معدہ کام، وہ کمزور ہوتا لاغر ہو گیا، مرنے لگا. جب بدہضمی کی وجہ سے آ کے اونٹ بالکل مرنے کے قریب ہو جاتا، بس ابھی گیا مرنے لگے، تو وہاں پہ بولتے وہ لفظ ناقۃ غی، یہ ابھی بالکل ہلاکت کے کنارے پہ پہنچ گئی، بس ابھی یہ ہلاک ہونے والا ہے، ابھی اس کی بچنے کی امید. تو قرآن نے کہا الرشد، یہ ابھی استقامت اور ایمان کے آخری درجے میں کامیابی کی مراحل کی بلندی پہ پہنچ چکا ہے. اس کے مقابلے میں جو آدمی ہے، جو غی والا ہے، جو گمراہ آدمی ہے، وہ ابھی آخری درجے ہلاکت کو پہنچ چکا ہے. قرآن نے تمہیں معنی واضح کیا سمجھایا کہ اولئک هم الراشدون، ان سے بڑھ کے کوئی راشدون لوگ انبیاء کے بعد ہو سکتے؟ تو جن کو قرآن رشد کے بارے میں کہے کہ میں نے ان کو رشد دیا، کیا ان کے ایمان میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ تمہارے پاس اگر آج ایمان کی دولت پہنچی ہے، ایک تو اللہ کی کتاب کا ذریعہ ہے، عمل کا نمونہ محمد کے بعد اگر ہے، تو تمہارے پاس صحابہ کرام کی جماعت ہے. اگر صحابہ محفوظ نہیں، تو آج تمہارے بھی ایمان محفوظ نہیں ہے. یہ جن علاقوں میں تم گھومتے پھرتے ہو نہ رہتے ہو، تمہیں پتا ہے یہ تمہارے علاقے سارے یہ فتوحات ہیں محمد کے صحابہ کی. یہ علاقے سارے باہر تک، یہ تمہارا ملتان تک کا علاقہ جو ہے، یہ ساری فتوحات ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. کبھی انشاءاللہ آئندہ کبھی ہوا مسئلہ، تو تمہیں یہ چیز بتائیں گے کہ صحابہ کرام کی قربانیاں تم بھول نہیں سکتے. ایسے اللہ کریم نے ان کو راشدون نہیں کہا، انہوں نے اپنی جانیں دے کے اس ایمان کی حفاظت کی ہے. تو پھر جس وقت رشد آتا ہے، پھر دو چیزیں آتی ہیں انعام کے طور پہ. کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رضا بھی ہوتی ہے، اور اللہ کی رحمت بھی ہمیشہ برستی رہتی ہے. ہمیشہ اللہ کی رضا بھی اور اللہ کی رحمت بھی. اب بتاؤ سب سے بڑی چیز کیا ہے جنت میں؟ کیا چیز ہے سب سے بڑی؟ جنت بڑی ہے، رحمت بڑی ہے، یا کوئی اور چیز بڑی ہے؟ سب سے بڑی چیز جو ہے وہ اللہ کی رضا ہے. قرآن نے خود کہا، اللہ کریم نے فرمایا یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر. اللہ کی رضا سے بڑھ کے کوئی چیز؟ یا اللہ سب سے بڑی تیری رضا ہے، تو نے دی کس کو ہے؟ قرآن سے پوچھے کہ نہیں؟ اللہ فرماتے ہیں میں نے راشدون کو دی ہے. کیسے؟ رضی اللہ عنہم ورضو عنہ. دوسرے مقام پہ قرآن کیا کہتا ہے؟ لقد رضی اللہ عن المؤمنین. لام اور قد ماضی پہ دخول، مانا قسم کا. لقد رضی اللہ عن المؤمنین، عن المومنین. مومنین کو یہاں پہ معرفہ کیا، راشدون میں الف لام کو داخل کر کے راشدون کو معرفہ کیا ہے. اللہ یہ ساری چیزیں تو نے دی ہیں، تو مطلب کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں اولئک هم الراشدون فضلا من اللہ ونعمتا. فرمایا یہ میری طرف سے کیا ہے؟ فضل اور نعمت. اب نعمت کیا ہوتی ہے؟ نعمت کیا ہوتی ہے؟ قرآن پاک میں ایک ہے نعمت اور ایک ہے نعمت.
ایک ہے نعمت اور ایک ہے نعمت. لفظ سیم ہے بس زیر اور زبر کا. نعمت قرآن میں صرف دو مقام پہ، نعمت 25 مقامات پہ، پھر پورے قرآن میں 138 مقامات میں اللہ کریم نے نعمت کو ذکر کیا دو قسم کی تا کے ساتھ. کیا چیز ہے؟ لیکن جہاں پہ بھی تم دیکھو گے قرآن سے، اللہ کریم نے سب سے بڑی اگر نعمت بیان کی ہے تو وہ ایمان والی نعمت ہے. اب ذرا جو ہے میں آپ کو فرق بتا دوں بس، ہدایت اور رشد میں آپ نے فرق سمجھا کہ نہیں؟ ہدایت علم میں استقامت کا نام ہے اور عمل میں استقامت کا نام رشد ہے. رشد آخر علی قمت الجبل، پہاڑ کی چوٹی، ہدایت رشد کی چوٹی کے اوپر جس وقت چڑھ جاتا ہے اس کا نام قرآن نے رشد ذکر کیا ہے. اب جو ہے نعمت اور نعمت، قرآن پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے؟ جیسے آپ کے چہروں کے تأثرات سے مجھے یہ چیز محسوس ہوئی ہے کہ یہ رشد اور نعمت اور نعمت یہ دونوں چیزیں میرا خیال ہے آپ کے لیے کوئی نئی چیز ہے. ایمانداری سے بتانا، آپ کو پہلے پتا تھا؟ ہاں نہیں، آپ ایسے جیسے میں کوئی لاطینی زبان میں بات کرتا ہوں تعجبانہ چہروں کے ساتھ آپ مجھے دیکھ رہے ہو. یعنی آپ قرآن سنتے ہو لیکن آپ کلمات القرآنیہ، جو قرآن کے کلمات ہیں، ان کے اوپر آپ کی ذرا توجہ کم ہوتی ہے، آپ ایسے گزر جاتے ہو فوری. تو اگر قرآن مقدس دیکھو، سب سے بڑے کنوز اور خزانہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مقدس میں، قرآن سے بڑھ کے کوئی خزانوں والی کتاب دنیا میں موجود نہیں ہے. لیکن ایک آدمی نے ساری چیزیں دکان میں رکھی ہوں، ہیرے، موتی، جواہرات، خزانے، سب چیزیں رکھی ہوں، اگر آپ حاصل نہیں کرتے، قصور آپ لوگوں کا ہے یا دکاندار کا؟ تمہارا قصور ہے. درود شریف پڑھیں ذرا. لوگ وہ کہتا ہے ان کے لیے دولت، ان کے لیے عہدے، ان کے لیے چدراہٹ، جاگیریں، جائیدادیں، مال، دولت، حکمرانی ان کے لیے، وزرنی والمکذبین اولی نعمت ومہلہم قلیلا ان لدینا لدینا انکالا وجحیما. او نعمت ختم ہو گئی نا دنیا میں. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا. دوسرے مقام پہ ان لوگوں کے لیے فرمایا وَالنَّعْمَةٍ كَانُوا فِيهَا فَاكِهِينَ. او فرعونیوں کے لوگ، نان مسلم لوگ، کافر لوگ جو تھے، وَالنَّعْمَةٍ کانو فیہا فاکہین، وہ نعمت میں زندگی گزارنے والے تھے. کذالک ہم نے کیا کیا، وہ سب کچھ ختم کر دیا. کذالک وعورثناہا قوما آخرین. نعمت کی انتہا ہوئی اگر سے 150 سال سے زیادہ زمانہ فرعون حکومت کرنے والا ہے. بڑا لمبا زمانہ ان لوگوں نے گزارا ہے لیکن قرآن نے کہا وَنَعْمَتٍ، وہ نعمت تھی نعمت. کیوں؟ نعمت کی ابتدا بھی دنیا میں، انتہا بھی دنیا میں. نعمت کی ابتدا دنیا میں ہوتی ہے، انتہا کبھی ہوتی.
نہیں ہے اس لیے فرمایا ان کی وہ نعمت ختم ہوئی کیا ہوا فما بقت علیہم السماء والارض زمین و آسمان میں ان کے اوپر ایک آنکھ بھی رونے والی باقی کیوں وہ نعمت ختم ہو گئی تباہ و برباد ہو گئے لیکن نعمت جو ہے وہ کبھی بھی ختم ہوتی اس لیے قرآن نے جہاں پہ نعمت کا ذکر کیا ہے یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ ادھر سورۃ حجرات کی جو آیتیں تلاوت کی ہے ادھر اللہ فرماتے ہیں اولئک هم الراشدون یہ جو راشدون لوگ ہیں کیسے فضلا من اللہ وَنِعْمَةً مانا کیا ہے دنیا میں بھی میرا فضل اصل سے زائد چیز کو فضل کہا جاتا ہے فضلاً من اللہ ہے وَنِعْمَةً میرا پیغمبر ان کو دنیا میں بھی میں نے عزت دی ہے کون سا لقب الراشدون کا دیا ہے وَنِعْمَةً یہ تیرے رب کی طرف سے نعمت ہے کیسے دنیا میں بھی فائدہ جس وقت یہ دنیا سے چلے جائیں گے پھر بھی یہ میری رحمت میں رہیں گے اس لیے قرآن نے کہا اولئک هم الراشدون فضلا من اللہ ونعمتا لوگو یہ ہدایت کی آخری چوٹی پہ تو رشد کیا ہوتا ہے آخری چوٹی پہ جب رشد آتا ہے تعلق صرف اللہ سے غیروں سے ہوتا جب رشد آتا ہے ڈر صرف اللہ کا غیروں کا جب رشد آتا ہے توکل صرف اسی پہ غیروں پہ تو جن میں رشد نہیں ہوتا نا پٹاخہ بھی چھوڑے نہ کوئی آدمی وہ پھر بھی وہ دور میل بھاگ جاتے حضرت عمر کی طرف انہوں نے خط لکھا حضرت عمر کا لشکر تھا اب دیکھ ذرا کیسا اللہ تعالیٰ نے پھر ان کا ڈر اور روب کافروں کے اوپر بھی اللہ نے ڈال دیا حضرت عمر کی طرف انہوں نے خط لکھا یا امیر المومنین نحن نورید بألف رجل اے امیر المومنین ہمیں 1000 لشکر کی ضرورت ہے فرمایا 1000 کا لشکر بھیجو تو پھر یہ علاقے فتح ہوں گے حضرت عمر مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیں خط آیا حضرت عمر کے پاس حضرت عمر نے پڑھا تو حضرت عمر نے 1 بندہ بھیج دیا کتنے بنجے انہوں نے کہا 1000 کا لشکر تو حضرت عمر نے 1 بندہ بھیج دیا ایک بندہ جس وقت وہاں پہ پہنچا وہی بندہ اور اسی کے پاس خط ہے حضرت عمر کا جس وقت وہاں پہ پہنچا لوگ انتظار میں ہیں امیر المجاہدین وہ انتظار میں ہیں کہ عمر کا لشکر 1000 کا پہنچنے والا ہے آگے انہوں نے جس وقت دیکھا کہ ہم نے 1000 آدمی طلب کیا عمر نے 1 بندہ یہ تو لگتا ہے قاصد بھیجا ہے اس خط میں لکھا ہوا تھا فرمایا یہ جو 1 بندہ ہے یہ پتہ کون ہے فرمایا تم نے 1000 بندہ مانگا ہے یہ 1 بندے کے اندر اللہ کریم نے پہلی چیز کہ یہ بندہ وہ ہے جن کی تربیت محمد عربی نے کی ہے یہ غلامان محمد میں سے یہ آدمی ہے اور اللہ کریم نے اس مرد مجاہد کی آواز میں 1000 آدمی کی آواز جتنی قوت اور طاقت اللہ نے رکھی ہے فرمایا یہ میں عمر بھیج رہا ہوں کیوں اس لیے کہ میرا توکل کس پہ ہے راشدون ہوں تو توکل پھر اسی پہ ہوتا ہے جس وقت 1 آدمی بھیجا وہ آدمی بڑے پریشان ہوئے لشکر آگے کہ کیا بنے گا ہم نے 1000 مانگا عمر نے 1 بھیجا اسی کے ہاتھ رکا بھی بھیج دیا خلاص خیر انشاءاللہ جس وقت دیکھا سحری کا ٹائم ہوا وہ 1 آدمی قلعے کی چھت کے اوپر کھڑا ہوا ہے قلعے کی چھت کے اوپر تہجد کی نماز اس نے ادا کی وہ کوئی معمولی بندہ نہیں وہ محمد کا صحابی ہے تو اس لیے فرمایا قیامت تک آنے والے تابعین تبا تابعین علماء مجاہدین غازین
حافظین عادلین عالمین، جس گھوڑے کے اوپر محمد کا صحابی سوار ہو اس گھوڑے کے ہانپنے کی وجہ سے آ کے پسینہ نکلے، ساری دنیا کے لوگ بھی مل جائیں، اس پسینے کا مقابلہ بھی نہیں ہوتا. اللہ کریم نے ایسے قسمیں اٹھا دی، والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا. یہ کیوں قسمیں اللہ نے اٹھائی ہیں؟ کیوں؟ ان کے پاس جو بڑا شرف ہے وہ صحبت نبوت کا شرف ہے، اس شرف سے بڑھ کے کوئی شرف نہیں ہے. اب صحابی نے تہجد کی نماز قلعے کی چھت پہ ادا کی ہے، ادا کر کے اللہ کریم سے دعا کرتا ہے، اللہم یا فارج الہم و یا کاشف الغم، اللہ تیرے علاوہ غموں کو کھولنے والا، تیرے علاوہ مصیبتوں کو ہٹانے والا کوئی نہیں. انکا انت تعلم ونحن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تمہیں معلوم ہے ہم کوئی معمولی بندے کوئی نہیں، تیرے ہاں ہماری بڑی عزت اور وقار ہے. کیوں؟ ہمارے پاس شرف صحبت محمد ہے، لیکن اللہ ہمارا توکل تیری ذات پہ ہے، تیرے علاوہ کسی غیر سے ڈرنے والے بھی نہیں، توکل بھی تیری ذات پہ، بھروسہ بھی تیری ذات پہ. یا فارج الہم و یا کاشف الغم، یا ودود یا رحیم یا کریم. یہ تہجد کی نماز ادا کر کے فجر تک اللہ کریم کے سامنے باتیں کرتا رہا. ابھی اندھیرا ہے، ابھی اندھیرا ہے، قلعے کے اوپر سے صحابی رسول نے آواز لگائی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بس اللہ اکبر کی صدائیں لگائیں اکیلے بندے نے، کافروں کا ہزاروں کا لشکر ہے، ابھی روشنی نہیں ہوئی، اندھیرے میں انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا. پوچھاؤ کیا معاملہ ہے؟ کہنے لگے لگتا ہے مسلمانوں کی امداد کوئی لاکھوں کا لشکر پہنچا ہے. ان کی آوازوں میں اتنی گرج ہے، اتنی آواز ہے، اتنا روب ہے، اتنا دبدبا ہے، اتنی آوازیں بلندوں کے نکلی ہیں، ایسے لگا ہے جیسے ہزاروں کا لشکر پیچھے پہنچ چکا ہے. انہوں نے دوڑ لگائی، بھاگ گئے. اللہ کریم نے بغیر لڑائی کے مسلمانوں کو فتح دی ہے. کیوں؟ اولائک ہم الراشدون. کیونکہ یہ رشد والے لوگ ہیں، یہ راشدون لوگ ہیں، یہ نعمتوں میں اللہ کریم کی نعمتوں میں زندگی گزارنے والے ہیں، یہ اللہ کریم کے فضل کے سائے کے نیچے ہیں. جو لقب اللہ کریم نے محمد کے صحابہ کو دیا ہے، آدم سے لے کے عیسیٰ پیغمبر تک تم دیکھ لو، کسی پیغمبر کے صحابہ کو الراشدون کا لقب اللہ نے دیا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ سب سے زیادہ ان کا بھروسہ اور توکل کس پہ ہے؟ اللہ پہ. نبی علیہ السلام نے اعلان کیا نا، موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ ساتھی بنی اسرائیلی ڈر گئے، انہوں نے کہا ہم نے جانا وہاں پہ نہیں ہے. اب دیکھ ذرا، نبی علیہ السلام نے جب کہا کہ لڑائی کے لیے جانا ہے، حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے پتہ کیا جواب دیا نبی علیہ السلام کو؟ کہ اللہ کے پیغمبر، لو استعرضت هذا البحر فخذته لخدناه معك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ کے پیغمبر، اللہ کی قسم، اگر آپ ہمیں اس دریا میں کودنے کا حکم دیں، اس سمندر میں کودنے کا حکم دیں، ہم کبھی بھی ما تخلف منا رجل، ایک بندہ بھی ہم میں سے پیچھے نہیں رہے گا. جب انہوں نے، نبی علیہ السلام نے جہاد کے لیے، انہوں نے کہا یا اللہ کے پیغمبر، آپ ہمیں اس قلزم میں، اس دریا میں، اس بحر میں آپ کودنے کا حکم دے اللہ کے نبی، ہم دریاؤں میں کود جائیں گے، ہم حرہ کی چوٹیاں سر کر جائیں گے، ہم فاران کے پہاڑوں کو عبور کر جائیں گے. اللہ کے نبی، بس آپ کے ہونٹوں کی حرکت کی ضرورت ہے. تو حدیث میں دیکھ کیا الفاظ ہے، فَسُرَّ وَجْهُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. نبی علیہ السلام کا چہرہ خوشی سے چمکنے لگا.
آپ خوش ہوئے کہ میرے صحابہ نے میری ایک آواز پہ کیسے لبیک کہا. دوسرا صحابی کھڑا ہوتا ہے مقداد رضی اللہ عنہ. حضرت مقداد فرماتے ہیں اللہ کے پیغمبر والله ما نقول كما قالت بنو اسرائيل لموسى اذهب انت وربك فقاتلا ولكن نقول اذهب انت وربك فانا معكما مقاتلون. اللہ کے پیغمبر اللہ کی قسم ہم یوں نہیں کہیں گے جیسے بنی اسرائیل نے موسیٰ پیغمبر کو کہا کہ تم اور تیرا خود آجا کے جہاد کرے. اللہ کے نبی ہم تو آپ کے حسن کے آپ کے حکم کے منتظر ہے. فَإِنَّا مَعَكُمَا مُقَاتِلُونَ. اللہ کے پیغمبر ہم آپ کے ساتھ جو ہے لڑائی کرنے کے لیے تیار ہیں. کیسے لڑائی کریں گے؟ وَاللَّهِ نُقَاتِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْكَ وَمِنْ خَلْفِكَ وَمِنْ يَسَارِكَ وَعَنْ يَمِينِكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. اللہ کے پیغمبر ہم آپ کے آگے پیچھے دائیں بائیں جدر آپ حکم دیں ہم اللہ کے پیغمبر اپنی جانیں قربان کر دیں. محمد تیرے ہونٹوں کی حرکت کے اوپر انصار کے لوگ ایک طرف کھڑے ہو کے کہنے لگے او لوگو ذرا ہمیں موقع دو ہم محمد الرسول اللہ کو اپنے جذبات کا بھی ذرا اظہار کریں. تو کہنے لگے انصاری لوگ فقالو اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الانصار. کہنے لگے اللہ کے پیغمبر لو دربت اکبادہا الى برق الغماد. اللہ کے پیغمبر اگر آپ برق غماد کی طرف جانے کا حکم دیں اللہ کی قسم ہم اونٹوں کے کلیجے ہانپ دیں گے. محمد تیرے حکم سے پیچھے نہیں ہٹنے والے. 14 دن کا سفر ہے وہاں سے. فرمایا اللہ کے پیغمبر آپ ہمیں حکم تو دیں خون کے قلزم میں ہم تو کود جائیں گے فاران کی چوٹیاں سر کر جائیں گے حاران کے پہاڑ جو ہے حرہ کے پہاڑ ہم ختم کر دیں گے سمندروں کو عبور کر جائیں گے دریاؤں کو پیچھے چھوڑ دیں گے. لیکن اللہ کے پیغمبر ہم کبھی بھی ما تخلف منا رجل واحد ایک بندہ بھی ہم میں سے پیچھے نہیں ہٹے گا. آگے اللہ کریم نے ان کی باتوں کو نقل کر کے فرمایا استجابوا للہ والرسول. میرے پیغمبر یہ تیری دعوت کو تیرے حکم کو تیری باتوں کو خوشی اور شوق سے قبول کرنے والے ہیں. یہ تیری باتیں قبول کرتے جاتے ہیں تیری بات کے اوپر لبیک کہتے جاتے ہیں. میں مثال سیمپل الى یوم الدین قیامت تک کے لیے جب بھی کسی کام کے لیے میں نے مثال پیش کرنی ہوتی ہے تو محمد کے صحابہ کو پیش کیا جاتا ہے. اس لیے کہ صحابہ جیسے کسی اور پیغمبر کے صحابہ ہو سکتے. کنتم خیر امت اخرجت للناس. اللہ کریم نے فرمایا صفتیں ذکر کر کر کے آخر میں اللہ کریم نے فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اب جن کو قرآن کہے ہدایت یافتہ ان کے ایمان میں شک ہو سکتا ہے؟ تو جس کے لیے محمد دعا کرے یا اللہ اس کو ہدایت یافتہ بھی بنا اور اس کے وجود سے آگے ہدایت کو بھی پھیلا. نبی علیہ السلام نے دعا کی کہ دی اللہم جعلہو ہادیاً ومہدیاً. یہ کس کے لیے دعا کی؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت امیر معاویہ 64,63,000 مربع میل کا فاتح شخص کوئی عظیم شخص ہے کوئی معمولی شخص جس کے لیے پیغمبر نے دعا کی ہے اللہم اجعلہ ہادیا ومہدیا. یا اللہ میرے صحابی امیر معاویہ کو ہادی بھی بنا اور مہدی بھی بنا. یعنی کیا مطلب ہے ہادی بھی اور مہدی بھی؟ فرمایا اللہ کریم نے اس مقام پہ اولئک هم المهتدون
فرمایا یا اللہ یہ خود بھی ہدایت یافتہ ہے اس کے وجود سے آگے ہدایت کے راستے نکال یا اللہ. بہت سی دعائیں حضرت امیر معاویہ کے لیے کی. 163 کے قریب روایات حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے 19 سال گورنری کے عہدے میں 20 سال تک خلافت کی. لمبا زمانہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی. بڑا لمبا موضوع ہے, ایک بات بس دو منٹ کے لیے آخری سنا دوں. مجھے لگتا ہے میں اٹھوں گا تو پھر قاری صاحب نے آنا ہے. قاری صاحب بھی انتظار میں ہیں کہ یہ جان چھوڑے تو میں جاؤں. بہر کیف لوگوں نے بہت زیادہ اعتراضات کیے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی, لیکن یاد رکھنا کسی صحابی کے بارے میں کبھی بھی اپنی طبیعت اپنے ذہن میں ذرا برابر نقص اور عیب اور ملال نہ لے کے آنا, کیوں یہ وہ جماعت ہے جن کی تربیت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 22 رجب جو ہے اسی دن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہے. اب کوئی معمولی کام تاریخ میں جتنے امیر معاویہ نے کیے ہیں, لیکن افسوس کہ آج لوگوں سے اوجل ہے, لوگوں کو بتایا نہیں جاتا کہ کتنے کارنامے جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی. اٹھاؤ احادیث کی کتابیں, جو کام حضرت امیر معاویہ نے کیے ہیں اپنی گورنری کے زمانے میں اور اپنی خلافت کے زمانے میں, دوسرے لوگوں سے وہ کام نہیں ہو سکا جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کام کیے ہیں. پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کو کاٹنے والا کام حضرت امیر معاویہ نے کیا. نبی علیہ السلام نے دعا دی. قرآن مقدس میں دو آیتوں سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان کی حقانیت کو قرآن نے بیان کیا, ان کے شان اور شرف کو احادیث میں واضح طور پہ بہت سے مقامات پہ بیان کیا گیا کہ لمبا زمانہ خلافت کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور ایک کام حضرت امیر معاویہ نے پتہ کیا کیا, ہر علاقے میں ایک آدمی مقرر کیا, جس علاقے میں کسی آدمی کی کوئی شکایتیں ہیں وہ میرے تک نہیں پہنچ سکتا, تمہاری ڈیوٹی ہے کہ کمزور اور ضعیف مظلوم لوگوں کی شکایتیں تم نے میرے پاس لے کے آنی. یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کام کیا. سب سے پہلے آپ پاشی کا سلسلہ, یہ نہروں کا سلسلہ جاری کیا ہے تو حضرت امیر معاویہ نے. سب سے پہلے بحری فوجوں کی ابتدا ہوئی تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. بحری جہاد لڑا تو حضرت امیر معاویہ نے. یہ تمہارے سندھ سکھر ملتان تک, یہ کابل بلخ مزار سجستان بخارا سمرقند, یہ سارے علاقے, یوں پوری پٹی فتوحات ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اگر تم نے تاریخ پڑھنے کا موقع ملے, یعنی ان صحابہ کرام نے جن کی فتح شدہ زمین پہ تم رہائش کرتے ہو, جہاں پہ تمہارے مسکن ہیں, جنہوں نے زمین کافروں سے لے کے مسلمانوں کے لیے وقف کی, اگر صحابہ کی فتح شدہ زمین کے اوپر بھی اگر صحابہ محفوظ نہ ہو تو ہمارے ایمان کا کیا فائدہ. اس لیے علماء کا حق ہے کہ جس جس زمانے میں جو جو کام بھی اٹھے, ہر ٹائم پہ, ہر وقت پہ, ہر مہینوں میں ان چیزوں کو لوگوں کے سامنے واضح کیا جائے کہ جنہوں نے صحیح معنوں میں اللہ کی کتاب کو تسلیم کیا ہے, پیغمبر کی سنت اور دعوت اور توحید کو قبول کیا ہے اور اپنی جانیں دے کے آج تمہارے تک ایمان کو یہاں تک پہنچایا ہے, آج ہم تم جو لوگ ہیں مسلمان کہلانے والے, یہ صحابہ کرام کی محنت کا ثمرہ ہے, انہوں نے عمل کر کے دکھایا. اس لیے قرآن نے جو ان کو لقب دیا ہے وہ کسی اور پیغمبر کے صحابہ کو لقب دیا, اولئک هم الراشدون. فرمایا رشد و ہدایت کی آخری چوٹی کے اوپر سوار ہے انبیاء کے بعد, ان سے بڑھ کے کوئی ہدایت یافتہ ہو سکتا؟ یہ کیوں ہوا؟ فضلا من اللہ و نعمہ,
یہ اللہ کریم کے فضل ہے اور اس کی نعمت ہے. اب چار چیزیں تمہیں یاد رہیں گی کہ نہیں, دو چیزیں چلو کہ رشد کیا ہے قرآن سے ڈھونڈنا, نعمت اور نعمت کا فرق میں نے آپ کو بتایا ہے. یہ آپ نے نعمت صرف دو مقام پہ سورت دخان اور سورت مزمل میں, باقی 25 مقامات پہ نعمت ہے. اللہ سے نعمت طلب کر اور دوسرا اللہ سے رشد طلب کر, ان دونوں چیزوں کا فائدہ کبھی ختم ہو سکتا. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.